نحمده ونسلم ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز ساتھیوں، نوجوان دوستوں، جو بھی سننے والے بزرگوں، ماں اور بہن، سب سے پہلے میں آپ کو آج حضرت ان اولیاء اللہ فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، آج میں آپ کو حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی حدیث کریم سے سلسلے میں بات کریں۔ عبداللہ ابن ربی رضی اللہ تعالیٰ عنہما حدیث سے راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ مال کی ضرورت ہے، اللہ کے دین کے لیے، لشکر کے لیے، دین کے لیے میرے والد اب سیدنا عمر انہوں نے فیصلہ کیا کہ میرے پاس پیسے اچھے ہیں، پوری دولت اچھے، فیصلہ لیا کہ پوری دولت کے 2 حصے کریں اور اللہ کے نبی کے پاس دیں، حضور کے پاس پیش کریں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوری دولت کے 2 حصے کیے، ایک حصہ اپنے بچوں کے لیے اور دوسرا حصہ حضور کی بارگاہ میں پیش کیا۔ اور حافظ ٹویلتھ ویلتھ بلونگ ان دا 50% کر دیا، اسلام اور حضور کی بارگاہ میں پیش کیا۔ اور ان کی خواہش تھی اب حضرت ابو بکر اس کام کو میرا مقابلہ کیسے کریں، حضرت ابو بکر میرا مقابلہ اس بار کیسے کریں، یہ سن کر بیٹھ گئے اور جائزہ لینے لگے۔ ابو بکر کیا دیتے ہیں، ابو بکر کیا دیتے ہیں۔ اتنے میں ابو بکر صدیق بھی آ گئے، ان کے پاس آف کورس اتنا مال نہیں تھا جتنا عمر کے پاس تھا، اور سید ابو بکر کے پاس جو بھی مال تھا حضور کی بارگاہ میں لا کر رکھ دیا۔ آقا علیہ السلام نے پوچھا، اے ابو بکر گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ کر آئے؟ پہلے یہ سب سوال حضرت عمر سے بھی کر چکے تھے، اے عمر گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ کر آئے؟ عرض کیا، یا رسول اللہ آدھا ان کے لیے اور آدھا ادھر لایا ہوں، آدھا ادھر لایا ہوں۔ اتنے میں ابو بکر آ گئے اور کہا، گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ کر آئے؟ تو ان کا جواب تھا، یا رسول اللہ نہیں کہا کہ کچھ نہیں چھوڑ کر آئے، اللہ کی راہ میں سب کچھ لٹا دے اور کہہ دے گھر کچھ نہیں چھوڑ آیا ہوں، تو سمجھ لو کہ اس کا دل چھوٹا ہے، اس کا دل چھوٹا ہے۔ کام تو بڑا کر بیٹھا ہے، جو اس میں کام تو بڑا کر بیٹھا ہے، مگر دل اس کا بڑا اتنا نہیں۔ خیال یہ بھی ہے کہ گھر تو کچھ نہیں، گھر تو کچھ نہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اب کیا بنے گا، گھر پر کچھ نہیں چھوڑ کر آیا ہوں، کیا بنے گا وٹمن صدیس۔ ابو بکر صدیق یہ نہیں کہا کہ کچھ نہیں چھوڑا، آپ
के मुकाम से नीचे की बात है। जवाब दिया, घर वालों के लिए अल्लाह और अल्लाह के रसूल को छोड़कर आया हूँ, अल्लाह का रसूल छोड़कर आया हूँ। इस बात में मैसेज था कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल दो, उससे कोई कमी नहीं है। यह ट्रेनिंग दी गई आका ने सहाबा को, ये ट्रेनिंग दी आका ने सहाबा इकराम को। इस वजह से इस्लाम बढ़ता गया। मुड़ के नहीं देखते थे पीछे क्या बचा है, क्या छोड़कर आए हैं, कभी मुड़ के नहीं देखा, क्योंकि वहां पीछे शैतान खड़ा होता था 100 बातें डालने के लिए, विश्व से डालने के लिए। तो एक हदीस हो गई, यह तो एक हदीस हो गई। इब्ने राबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है। इमाम कुर्तबी ने रिवायत किया है, इमाम सहालबी ने भी रिवायत किया है, इमाम तरानगी ने भी तफसीरुल कुरान में, इमाम बागवी ने सीरतुल औलिया में, इमाम लाल कई ने बहुत से किताब में फरमाते हैं, सारा कुछ लुटा दिया अपने सारा कुछ लुटा दिया बहुत सी किताबों में फरमाते हैं, सारा कुछ लुटा दिया अपने तन के कपड़े भी नहीं छोड़े। उनके पास चादरें लगाई हुई एक टांके भरी चादर थी, वो पहनकर वो लश्कर इस्लाम अल्लाह ताला ने जिब्राइल उस हुजूर की बारगाह में पेश हुए, तो अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत जिब्राइल को भेजा और कहा जाकर कुछ बातें अल्लाह ने बताई है। फनजाला जिब्राइल फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिब्राइल ने रसूल से पूछा, माशा अल्लाह अबू बकर अलैहिस्सलाम अबा बताए कद सदरी भी खला भी, अबू बकर कांटों की चादर लगाए हुए आए हैं। अल्लाह के हुजूर ने पूछा, क्यों ऐसा? तो सवाल किया। आका अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, जिब्राइल, अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत जिब्राइल को भेजा और कहा कि मेरे सरकार नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से जिब्राइल अमीन ने पूछा, आका ने कहा है कि अल्लाह के रसूल से कुछ सवाल करो कि ये अबू बकर ये कांटों वाली चादर पहनकर क्यों आए? ये कांटों वाली चादर पहनकर क्यों आए जिसमें टाके लगे? अल्लाह के रसूल ने पूछा, ये तो ऐसा। अल्लाह के सलाम ने आका इस्लाम ने जवाब दिया, जिब्राइल इन्नहु कद अफकना अलैहिस्सलाम मालहू, और सारा माल मुझ पर खर्च कर दिया है, सारी मिल्लत मुझ पर खर्च कर दी है, अब उसके पास बचा कुछ नहीं है इस चादर के, इसलिए ढांकने के लिए टाके लगाए हुए हैं। तब जिब्राइल अलैहिस्सलाम बोला, रसूल अल्लाह ताला, मुझे अल्लाह तबारक व ताला ने भेजा है, इन्नल्लाह याकूब लका अबी बकरैन अस्सलाम, अल्लाह पाक ने फरमाया है, मैं अबू बकर को सलाम भेजता। मैं अबू बकर को, अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में फरमाता है कि मैं मौला करम, जवाब दिया, मौला अबू बकर को सलाम भेजता हूं, मैं एक इंसान पर सलाम भेजिए। जिब्राइल ने पूछा, फरमाया कि जस्ट अकिम, सवाल रसूल अल्लाह आका ने एक सवाल पूछा, फरमाया कि जस्ट आस्किम अल पाक ने फरमाया, कुल्लहू अरादिन अन्नका फहादा अमहबुन अबू बकर, अनताला फरमाते हैं कि अबू बकर तू इस हाल में मुझसे राजी है?
حضرت اللہ تبارک و تعالی ابو بکر سے پوچھ رہا ہے کہ تو اس حال میں مجھ سے راضی ہے یا نہیں؟ ابو بکر فرماتے ہیں میں اللہ سے ناراض ہو سکتا ہوں؟ یا اللہ میں اپنے رب کی رضا میں راضی ہوں۔ میں رب کی رضا میں راضی ہوں۔ مگر ایک مقام پر سلمی المقصود مقدات میں پڑھا ہے اللہ پاک اس سوال ابو بکر کو اس حال میں راضی ہو تو میں تو ناراض نہیں، اب تم کہیں ناراض تو نہیں؟ ابو بکر کھڑے ہو گئے، وجد میں آ کر 3 چکر لگائے اور کہنے لگے میں راضی ہوں مولا تیری رضا میں راضی ہوں، مولا تیری رضا میں راضی ہوں۔ اور مولوی صوفیہ کہتے ہیں ابو بکر کی سنت ادا کی جاتی ہے۔ جبرائیل نے کہا ابھی نہیں کہ میں جس طرح تجھ سے راضی ہوں ابھی میں بھی اسی طرح تم سے راضی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہ جس طرح ابو بکر فرماتے ہیں جس طرح تو راضی ہے میں بھی اسی طرح تجھ سے راضی۔ یہ ہے حضرت ابو بکر کا مقام۔ اس پر سیدنا ابو بکر رو پڑے، وہ چیخ نکل گئی۔